नाज़रीन, जाहिद किशकोरी का इस्लामाबाद से इस्लाम पहुंचे। मैं कई ब्रेकिंग स्टोरीज आपके पास लेके आ रहा हूँ। मेरा अगरचे गला खराब था, लेकिन पाकिस्तान में जहाँ इतनी अहम हैपनिंग्स हुई हैं, जिसमें हुकूमत ने और हुकूमत की जो टॉप हायरार्की है, पाकिस्तान के बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं, उन्होंने 2029 तक का अपना एक प्लान पाकिस्तान की पार्लियामेंट से मंजूर करा लिया है। वो प्लान क्या है? जी आपको जान के बड़ी हैरानगी होगी कि हुकूमत ने क्या प्लान बनाया है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो ओहदा है वो 5 साल तक उसकी मुदत कर दी है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक और सुप्रीम कोर्ट, इसके अलावा जो सबसे चीफ है पाकिस्तान के आर्म फोर्सेस के सरबराहान हैं, उनका जो टेन्योर है वो बढ़ाया गया है। और इसके पीछे एक लंबी कहानी सोच विचार पाई जाती है। हुकूमत चाहती है कि 2029 तक का एक कंटिन्यूटी हो, और इस स्टेज पे यूं लगता है कि वजीर आजम, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, एयर चीफ, जो कि पाकिस्तान बहरिया के सरबराह, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, तो ये एक प्लान है जिससे हुकूमत जो है वो 2029 तक के एक कंसिस्टेंट ख्वाब देख रही है। उसी तरह का, उसी नेचर का एक ऐसा ख्वाब जो कि किसी दौर में इमरान खान, जो कि साबिक वजीर आजम थे, उनकी हुकूमत थी 2021 में, जनरल फैज जियाइस आए थे और जनरल कमर जावेद बाजवा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे। एक प्लानिंग नजर आती थी कि 2028 तक इस प्रोजेक्ट को लेके जाना है। आज हुकूमत ने वही सेम चाल चली है। सबसे पहले यहाँ नेशनल असम्बली से कानून साजी की गई है। आर्मी एक्ट 1952 में तरामीम लाई गई हैं, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ओहदा 5 साल के लिए होगा, पाकिस्तान बहरिया के सरबराह का भी और पाकिस्तान एयरफोर्स के सरबराह, यानी तीनों जो अफवाज है पाकिस्तान के सरबराहान, उनका टेन्योर अब 5 साल होगा और जो मौजूदा हैं इन्हीं से शुरू होगा। ये बहुत दिलचस्प है अमल देखना, और उसमें एक चीज में और भी इजाफा किया गया है कि मजीद भी इसको अगर वो चाहें तो उनकी सर्विसेज दरकार हो तो वो जारी रख सकते हैं दूसरे उससे। ये भी एक्सप्लेनेशन, वजाहत इसकी होगी जब रूल्स बनेंगे, इंटरप्रिटेशन इसकी सामने आएगी। लेकिन कानून साजी हो गई है सिंपल मेजोरिटी के साथ, और जब मैं बात कर रहा हूँ सेनेट में ये पेश हो जाएगा तो पार्लियामेंट से ये पास हो जाएगा। हुकूमत के पास नंबर भी मौजूद हैं, तो हुकूमत के पास ये बहुत बड़ी तब्दीली नजर आई है। जो कि जनरल आसिम मुनीर हैं, उनको अगले साल नवंबर के महीने में रिटायर हो जाना था। आप वो 2 साल मजीद जारी रखेंगे, इससे भी और एक्सटेंशन भी हो सकती है। और इसके अलावा जो चीफ ऑफ एयर स्टाफ है, उनको 1 साल की पहले एक्सटेंशन मिली हुई है, वो भी जारी रखेंगे। तो ये एक बड़ी दिलचस्प अमर है, देखना होगा। और इसके लिए बड़ा एक लार्जर इम्पैक्ट, एक लार्जर डिजाइन, जो कि कंटिन्यूटी है एस्टैब्लिशमेंट की और मौजूदा हुकूमत की, जो कि वन पेज जिसे कहते हैं, एक यूनिलैटरल अप्रोच मुल्क के मसाइल को लेके, या SIFC हो या दूसरे मसाइल हो, एक सोच पाई जाती है। और साथ ही सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद, उन्होंने सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को, कमीशन को एम्पावर कर दिया है पार्लियामेंट्री, जो कि उसके थ्रू आएगा कि वो अपनी तादाद 34 तक कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट की तादाद 34 तक कर सकते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक और सुप्रीम कोर्ट 17 जजेस मौजूद हैं, 17 मजीद बढ़ाए जा सकते हैं। और ये ख्याल और तासुर पाया जाता है, सोच है अपोजिशन की जानिब से, ये इल्जाम लगाया जाता है कि मजीद जजेस आएंगे और सारे पार्लियामेंट्री कमेटी उनको रिकमेंड करेगी। इससे जो लाइक माइंडेड जजेस हैं हुकूमत के साथ, नए जो जजेस आएंगे, वो एक भारी भरकम हुकूमत की सपोर्ट होगी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो इस तरह ये एक बड़ा, इसकी दोनों कॉन्सेप्ट पाए जाती हैं। तो जजेस हुकूमत अपने लाने में कामयाब हो सकती है, या चीफ जस्टिस भी कामयाब हो सकते हैं अपनी उसके नए जजेस लाने के लिए। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो इतना बैकलॉग है, उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है। जजेस ज्यादा केसेस सुनेंगे और ये बैकलॉग जो है वो 3 साल में गिर सकता है, नीचे आ सकता है। 59,000 से कम होके, 58,000 से कम होके 25,000 लाने का 3 साल में एक टारगेट है। इसमें ये बड़ा दिलचस्प है कि चीफ जस्टिस जो हैं वो क्या सोच रहे हैं। कल एक अहम मीटिंग हो रही है सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की, जिसमें वो फैसला किया जाएगा कि आईनी बेंच कौन सा होगा।
یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ آئینی بینچ کیا ہو سکتا ہے. کیا چیف جسٹس آف پاکستان اپنی مرضی کے دونوں ہائی پروفائل ججز لائیں گے جو کہ کمیشن کا سربراہ بھی ہو سکتے ہیں منصور علی شاہ؟ ایک بڑی اہمیت کا حامل ہے. نمبر 1 پوائنٹ یہ سمجھا جاتا ہے جس میں چیف جسٹس کا مائنڈ بھی آ جائے گا کہ کیا حکومت، کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ کو نہیں چاہتی کہ وہ آئینی بینچ کے سربراہ ہوں. انہوں نے ٹرائبونل کے کیسز سننے ہیں، الیکشن کمپلینٹس کے کیسز ہیں جو کہ ساری نظریں ہیں، پورا الیکشن جس کا پورا داؤ ہے حکومت کا کہ الیکشن کے کیسز سامنے آئیں گے 2024 کی، جو مبینہ کرپشن ہے، ریگنگ ہے الیکشن میں. پورا الیکشن نل اینڈ وائڈ ہو سکتا ہے، سپریم کورٹ کا آئینی بینچ کر سکتا ہے. یہ کل کی ساری نظریں، کل کا دن بہت اہمیت کا حامل ہے جس میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا مائنڈ، انہوں نے پورے جو ٹیم ہے وہ چینج کر دی، اپنے سیکریٹری، ایگزیکٹو آفیسر، پرسنل سٹاف آفیسر سب وہ اپنے ساتھ لے آئے ہیں تاکہ ایک قاضی فیاض عیسیٰ کی جو لیگیسی تھی وہ سب کو انہوں نے ہٹا دیا، نئے لوگ لے آئے اور اب انہوں نے 3 سال رہنا ہے اور ہو سکتا ہے حکومت قانون سازی کرے. اور نوجوان ہیں یہ چیف جسٹس، ان کی عمر بھی ابھی رہتی ہے تو 65 سال تک حکومت ان کو سرو کرنے کا موقع دے دے. تو یہ ایک لانگ ڈیزائن حکومت کا 2029 کا پلان یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ کیا ہو سکتا ہے. حکومت یہ خواب دیکھ رہی ہے تاکہ کنٹینیوٹی رہے. اس میں پاکستان پیپلز پارٹی بھی ساتھ کھڑی ہے حکومت کے، لیکن JUIF اور اپوزیشن جو ہے اپنی نئی حکمت عملی دیکھنا چاہے گی. اور یہ پاسبلٹی ہے کہ یہ ایکٹ جو پاس ہوئے ہیں پارلیمان سے، آرم فورسز کے جو سربراہ ہیں ان کی مدت بڑھانا 5 سال، یہ چیلنج ہو جائیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. اور جو پروسیجر کا ایک بل ہے حکومت کی جانب سے، یعنی کہ چیف جسٹس جو ہیں وہ ان کو روکا گیا ہے کہ وہ اپنی مرضی کا ایک سینئر جج لیں اور ایک مرضی کا کوئی بھی جج وہاں سے اٹھا لیں، وہ کر سکتے ہیں. حکومت اس سے پہلے حکومت نے ایک آرڈیننس ایشو کیا تھا جسٹس کی عیسیٰ کے زمانے میں جس کو قانونی شکل دی گئی ہے، اور اس سے پہلے یہ قانون تھا حکومت نے ہی بنایا تھا کہ 2 سینئر موسٹ ججز جو ہیں وہ بینچ بنا سکتے ہیں اپنی مرضی کا، چیف جسٹس اپنی مرضی کا بینچ بنا سکتے ہیں. جبکہ پہلے ایسا تھا کہ 2 سینئر موسٹ ججز اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بیٹھ کر بینچ بنائیں گے، وہ فیصلہ کریں گے. اب یہ تمام چیزیں حکومت نے قانون سازی کیا، لگتا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے سامنے جائیں گی اور جو آئینی بینچ کے سامنے جائیں گی. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ہوگا کل کا دن، جو کہ بڑا دن ہے جس کی ساری نظریں لگی ہوئی ہیں. اگر جسٹس منصور علی شاہ کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا جاتا ہے تو یہ بہت دلچسپ ہوگا، کیونکہ ان پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کی جاتی رہی ہے. حکومت نے ان کے راستے میں رکاوٹیں ڈال دیں، وہ چیف جسٹس نہیں بن سکے اور یہ بتایا جاتا رہا کہ ان کو چھوڑ دینا چاہیے، وہ ریزائن کر دیں. لیکن میرے سورسز یہ بتاتے ہیں منصور علی شاہ کے لاؤڈ اینڈ کلیئر ہیں کہ انہوں نے اپنا ٹینیور جاری رکھنا ہے اور وہ کام کرتے رہیں گے، ریزائن نہیں کریں گے. تو یہ ایک نئی سوچ پائی جاتی ہے. حکومت کو کل الرٹ بھی مل سکتا ہے، مشکل ٹائم ہے حکومت کے لیے. اور اگر حکومت کی مرضی کی چیزیں کل ہو جاتی ہیں جو کہ بظاہر مشکل لگتا ہے، تو پھر PTI کے لیے بھی بڑی مشکل ہو جائے گی. PTI بہت مشکل میں آ سکتی ہے. کل ان کے لیے ڈو اور ڈائی ہے، ان کی فیٹ کا ڈیسیجن آنا ہے کہ کون ہوگا سربراہ آئینی بینچ کا، جس میں کیسز آئیں گے سارے. اور دوسری طرف PTI جو ساری پلاننگ بنائیں گے. آج آپ نے دیکھا وہ شبی بھی جو عدالت میں رو رہی تھی. کسی بھی خاتون کے لیے سمپتھی. مجھے وہ وقت یاد آتا ہے جب ہم ایز رپورٹر یہ کور کرتے تھے کہ پریال تالپور جب جیل میں تھی، ان کے خلاف اس طرح کی چیزیں سامنے آئیں. بے نظیر بھٹو کی بھی ہم نے دیکھی، اور اس کے بعد کلثوم نواز جب جیل میں تھی، پھر مریم نواز جیل میں تھی، اس طرح کی سمپتھی سامنے آئیں. پھر مختلف کیسز جب خواتین وہاں پر ہو رہی ہوں تو ایک سمپتھیز پیدا ہوتی ہیں کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے بھی، سیاسی رہنما کے لیے بھی. اور عمران خان بھی اس پہ خاموش ہیں. آپ دیکھنا ہوگا وہ میڈیا سے بات نہیں کرے 2-3 دن سے، لیکن گورنمنٹ کا یہ پلان سامنے آیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ پلان آگے چلے گا یا پھر اس کا بھی تیا پانچا ہوگا، جس طرح سے تحریک انصاف عمران خان کے دور میں ہوا تھا. عمران خان بھی جیل میں ہیں، جنرل فیض بھی جیل میں ہیں، جنرل قمر جاوید باجوہ بھی ریٹائر ہو چکے ہیں. تو ان کے پاس کوئی پاور نہیں ہے. ان کا پلان جو ہے دھرے کا دھرا رہ گیا تھا. پاکستان کی ڈیموکریسی میں اور چیزوں میں آپ کچھ حتمی نہیں کہہ سکتے، لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ آگے جا کے حکومت کیسے بڑھتی ہے.
कैसे अपने डिज़ाइन उनको मिलते हैं। ये सारी नज़रें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कल के इजलास पे हैं। अगली स्टोरी तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।